الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس حدیث میں حضور نے فرمایا تمہارے لیے دو چیزوں میں شفا ہے، ان کو لازم پکڑو. علیکم بشفاء، کیا شہد اور قرآن. وهذا اسناد جيد تفرد باخراجه ابن ماجه مرفوعا وقد رواه ابن جرير عن سفيان بن وكيع عن نبيه عن سفيان الثوري به موقوفا وله شبه. وروينا عن امير المؤمنين علي بن ابي طالب رضي الله عنه قال اذا اراد احدكم الشفاء، حضرت علی فرماتے تھے رضی اللہ عنہ اگر تم چاہتے ہو کہ شفا ہو فلیکتب آیۃ من کتاب اللہ فی صحیفۃ، اللہ کے قرآن کی آیت لکھو. وَلْيَغْسِلْهَا بِمَاءِ السَّمَاءِ، پھر اس کو آسمان کے پانی سے دھو ڈالو. وَلْيَأْخُذْ مِنْ امْرَأَتِهِ دِرْهَمًا مِنْ طِيبِ نَفْسٍ مِنْهَا، اور اپنی بیوی سے اس کی رضا مندی سے اس سے ایک درہم لے لو ادھار. فَلْيَشْتَرِ بِهِ، اسی سے پھر جا کے شہد خریدو. فَلْيَشْرِبْهُ كَذَلِكَ فَإِنَّهُ شِفَاءٌ، نے فرمایا ہر بیماری کے لیے یہ شفا ہے کہ ایک تو قرآن کی آیت لکھے اور پھر اس کو بارش کے پانی سے دھو ڈالے. اور پھر یہ بیوی سے، چونکہ بیوی سے جو لے گا صاف بات ہے کہ حلال ہوگا، وہ اس نے کوئی ڈاکہ تو نہیں مارنا، اس نے تو اپنے حلال چیز سے ایک دن ہم لیں گے، اس سے پھر شہد خریدے اور اسی کو پھر بنا کے وہ استعمال کرے تو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے شفا رکھی ہے. وقال اللہ تعالیٰ من القرآن ما هو شفاء هي شفاء ورحمۃ للمؤمنین. قال وانزل، کیونکہ اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے کہ قرآن بھی شفا ہے. وانزلنا من السماء ماء مبارک، آسمان سے جو پانی اترتا ہے وہ بھی برکت والا ہے. فإن تمن لكم من شيء من نفس فكلوه هنيئا مريئا، اور شہد کے بارے میں بھی فرمایا فی شفاء للناس. تو حضرت علی نے ان تین آیات قرآنی سے استدلال پکڑا کہ اللہ نے قرآن کو بھی شفا کہا تو قرآن کی آیت لکھے، اللہ نے آسمان کے پانی کو بھی مبارک فرمایا ہے تو اس کو بھی استعمال کرے، اور جو عورت تمہیں خوشی سے دے اور پیسے لے کر وہ تم استعمال کر سکتے ہو، اس سے شہد خریدے. اور شہد کو بھی اللہ نے فرمایا کہ شفا ہے. تو جب یہ ساری شفا جمع ہو جائے گی تو لازماً اس کو اللہ تبارک و تعالی شفا عطا فرمائے. اور یہ شہد جو ہے نا جی، یہ عجیب چیز ہے. اب دیکھیں نا، مثلاً سردیاں ہیں تو گرم پانی میں پئیں چائے کی طرح، اور اگر گرمیاں ہیں تو اس کی شربت بنا لیں. اس سے اچھی شربت دنیا میں کوئی نہیں ہے. یعنی سردی میں بھی مفید ہے اور گرمی میں بھی مفید ہے. اور اسی طرح آج موجودہ میڈیکل سائنس میں اللہ نہ کرے اگر کسی کو زخم ہو جاتا ہے نا جی، اور وہ نعوذ باللہ بگڑ جاتا ہے، وہ زخم کسی دوا سے ٹھیک نہیں ہوتا، پھر وہ شہد کی پٹی رکھتے ہیں، کہتے ہیں بھی خالد شہد لے آؤ، اس شہد سے اس کے زخم کو بھرا جاتا ہے، اسی کی پٹی رکھتے ہیں، تب جا کے وہ زخم ٹھیک ہوتا ہے. آج میڈیکل سائنس بھی اس بات کا اقرار کرتی ہے. اقرار کیا، ان کے ہسپتال میں اسی بات کا علاج ہوتا ہے. اور اسی طرح میڈیکل سائنس نے یہ بھی اقرار کیا ہے کہ اس کی جو ملکہ ہے نا شہد کی مکھیوں کی، اس کا نام ہے یاسو، اس کی جو شہد خود نکالتی ہے نا، اس کے اندر جو طاقت ہے وہ کسی چیز میں نہیں. اس لیے آج آپ دیکھیں بڑے بڑے جتنے میڈیکل اسٹور ہیں اس میں آپ جا کے ان سے کہیں نا ملکۃ النحل،
وہ اس کو آپ کو کپسول دے دیں گے، اسی کے اندر وہ اسی کی شہاد ہوتی ہے، تو وہ سب سے زیادہ یعنی انسان کے لیے مقوی ہیں، وٹامن بھی اس میں ہے، منرل بھی اس میں ہے، ہر قسم کی طاقت اللہ نے اس میں رکھی ہے۔ تو اب تو فرانس بنا رہا ہے، پیرس بنا رہا ہے، جرمنی بنا رہا ہے، پوری دنیا اس کو بنا رہی ہے، اور باقاعدہ لکھا ہوتا ہے کہ یہ ملکۃ النحل کا وہ شہاد جو ہے اس کا ہے، اس میں وہ کوئی اچھا۔ اسی طرح اللہ کی حکمت دیکھیں کہ اگر شہاد بیری کا ہو اس کے اپنے فائدے ہیں، اور اگر شہاد پھلوں کا ہو اس کا اپنا فائدہ ہے، اگر شہاد پھولوں کا ہو اس کا اپنا فائدہ ہے۔ یہ اللہ کا ایک نظام ہے، عظیم نعمت ہے۔ حتیٰ کہ بعض حکیموں نے لکھا ہے کہ جن کی آنکھوں میں کچھ میل ہوتا ہے، کچرا ہوتا ہے، اگر بالکل خالص شہاد، شرط یہ ہے خالص ہو، دوسرا نہ ہو کہ اندھا ہو جائے، خالص شہاد سے اگر وہ ایک سلائی لے کے آنکھ میں پھیر دے، پوری آنکھیں صاف ہو جاتی ہیں، روشن ہو جاتی ہیں۔ یہ اتنی بڑی نعمت ہے، لیکن اس کے لیے ضرورت ہے کہ اپنے سامنے اس کو اتارو، کسی پر اعتبار نہ کرو۔ آج کل تو سارا کاروبار ہے نا دنیا میں، آج تو خالص چیز کی ملتی نہیں ہو۔ اور یہ خود ایک ڈاکٹر صاحب نے بتایا، اس نے کہا ایک آدمی میرے پاس آیا، اس کو ٹائیفائڈ تھا، میں نے اس کے لیے اینٹی بائیوٹک کیپسول لکھے اور وہ دینے شروع کیے، 1 دن 2 دن 3 دن اس کو کوئی فرق بھی نہیں ہوا۔ میں نے کہا عجیب بات ہے، حالانکہ اینٹی بائیوٹک جو ہے نا یہ 3 دن کے بعد اپنے بلڈ میں سرکل بنا لیتا ہے، اور پورا اثر اس کا جو ہے وہ 5 دن کے بعد ظاہر ہوتا ہے۔ اب بعض ڈاکٹر تو کہتے ہیں نہیں 7 دن استعمال کریں تاکہ اندر کوئی بیکٹیریا یا جراثیم باقی نہ رہے۔ انہوں نے کہا میں نے دیکھا 3 دن گزر گیا، اس کو 5% بھی فائدہ نہیں۔ میں نے اس سے کہا بھی تم دوائی کھا بھی رہے ہو کہ نہیں؟ انہوں نے کہا حضرت یہ دیکھیں میرے پاس، میں نے ایک کیپسول کو کھولا تو اس میں چنے کا آٹا بھرا ہوا تھا۔ خود اندازہ کریں کہ کمپنیوں والے کتنے ظالم ہیں، اپنے پیسے کمانے کے لیے یعنی انسان کی جان سے کھیلتے ہیں، انسان کی زندگی سے کھیلتے ہیں۔ اندر آٹا بھرا ہوا ہے چنے کا، وہ کیا فائدہ دے گا؟ اس نے کہا پھر میں نے وہ کیپسول بدلے، ملٹی نیشنل کمپنی کے خود منگوائے، وہ دیے، 2 دن میں ٹھیک ہو گیا۔ لآیۃ لقوم یتفکرون فی عظمت خالقہا ومقدرہا ومسخرہا ومیسرہا، اس کے اندر نشانیاں ہیں اللہ خالق پر غور کریں کہ وہ خالق ہے، اللہ تعالیٰ سب کو مسخر کرنے والے، آسان کرنے والے ہیں۔ فَيَسْتَدِلُّونَ بِذَلِكَ عَلَىٰ أَنَّهُ الْفَاعِلُ وَالْقَادِرُ وَالْحَكِيمُ وَالْعَلِيمُ وَالْكَرِيمُ الرَّحِيمُ، کیونکہ وہ فاعل مختار ہے، اسی کی ذات جو ہے وہ قادر بھی ہے، حکمت والی بھی ہے، علم والی بھی ہے، کریم بھی ہے اور رحیم بھی ہے۔ وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُم مِّمَّا فِي بُطُونِهِ مِن بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ لبنا خالصا سائغا للشاربين ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون۔ قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين، إلى أن قال يقول تعالى وإن لكم أيها الناس في الأنعام وهي الإبل والبقر والغنم عبرة أي لآية ودلالة على حكمة خالقها وقدرته ورحمته ولطفه۔ اب اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں فرمایا کہ لوگوں تمہارے لیے یہ جانوروں میں اونٹ ہیں، گائے ہیں، بکریاں ہیں، آیت ہے، نشانی ہے اللہ تعالیٰ کی حکمت کہ پیدا کرنے والے کی حکمت اور اس کی قدرت اور اس کی رحمت اور اس کی مہربانی کے اپنے بندوں کے لیے ہر نعمت پیدا کی۔ وَلَمَّا ذَكَرَ اللَّبْنَ وَأَنَّهُ تَعَالَى جَعَلَهُ شَرَابًا لِلنَّاسِ سَائِغًا تَلَا بِذِكْرِ مَا يَتَّخِذُ النَّاسُ مِنَ الْأَشْرَبِ مِنْ ثَمَرَاتِ النَّخِيلِ وَالْأَعْنَابِ۔ اللہ نے جب دودھ کا ذکر فرمایا تو اب لوگ جو ہیں چونکہ وہ انگوروں سے اور کھجوروں سے بھی اس کا جوس پیتے ہیں تو اس کا بھی ذکر آ گیا۔ وَمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ مِنَ النَّبِيذِ الْمُسْكِرِ قَبْلَ تَعْلِيمِهِ، اور جو نبیذ بناتے ہیں اس کا ذکر بھی آ گیا۔ سب سے پہلے اس بارے میں جو دعائیں کی ہیں نا وہ سیدنا عمر نے کی کہ اللہم بین لنا بیان شافیا، یا اللہ اس کے بارے میں کوئی واضح حکم جاری فرما
تو سب سے پہلی آیت جو اتری نہ حرمت خمر کے لیے وہ یہ تھی کہ یسألونک عن الخمر والمیسر، لوگ آپ سے جوئے اور شراب کے بارے میں پوچھتے ہیں، قل فیہما اثم کبیر، ان دونوں میں گناہ تو ہے، ومنافع للناس، لیکن لوگوں کے لیے نفع بھی ہے، فائدہ بھی ہے۔ لیکن حضرت عمر نے پھر اللہ کے آگے دعا کی کہ اللہم بینہ لنا بیانا واضحا، یا اللہ اس سے بھی اور بڑا واضح بیان نازل فرما کہ لوگ اس میں مصیبت میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ تو پھر یہ دوسری آیت نازل ہوئی کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا، ایمان والو جب نشہ ہو تو نماز کے قریب نہ جاؤ، کیونکہ نشے کی حالت میں تمہیں پتہ بھی نہیں ہوگا کہ کیا پڑھا رہے ہیں۔ پھر ایک دفعہ ایک امام صاحب نشے میں تھے، پڑھا رہے تھے، جب انہوں نے 4 رکعتوں کے بجائے 5 رکعتیں پڑھا دی، پھر سلام پھر کہنے لگے اور بڑھاؤں، پتہ ہی نہیں میں نے 4 پڑھائی ہیں، میں نے 5 پڑھائی ہیں۔ تو اس لیے اللہ نے حکم دے دیا کہ نشے کے عالم میں تم نماز کے، تو اب کافی لوگ اس وجہ سے رک گئے کہ بھئی اگر ہم عصر سے پہلے پئیں گے تو عصر بھی گئی، مغرب بھی گئی، عشاء بھی گئی، تو لہذا کافی لوگ جو تھے، اللہ کی حکمت تھی کہ اللہ تدریجاً منع فرما رہے تھے تاکہ لوگ آہستہ آہستہ چھوڑنے کے عادی ہو جائیں۔ اب حضرت عمر نے پھر رو رو کے دعائیں کی کہ اللہم بینہ لنا بیانا واضحا، یا اللہ اور حکم جاری فرما۔ تو اب آخری آیت نازل ہوئی یسألونک عن الخمر والمیسر قل فی یسألون انما الخمر والمیسر، اللہ نے حکم دیا کہ جوا ہے یا اس کے بعد شراب ہے، اور اس کے یہ چیزیں جو ہیں یہ نجس ہیں، پلید ہیں، اس سے بچ جاؤ، فانتہو، اس کو چھوڑو اور اس سے رک جاؤ۔ تو اب صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو جب یہ حکم ملا، اگر گلاس ہاتھ میں تھا تو انہوں نے توڑ دیا۔ صحابہ تو تعمیل کرنا جانتے تھے نا کہ جب اللہ کا حکم آ گیا تو بات ختم ہو گئی۔ انما الخمر والمیسر والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون۔ تو صحابہ نے کہا انتہینا، پھر اب شراب مستقل حرام ہو گئی، اور حضور نے پھر وضاحت بھی فرما دی کہ کل مسکر حرام، ہر نشہ آور چیز جو ہے وہ حرام ہے، چاہے وہ انگور سے بنائی جائے، چاہے وہ جو سے بنائی جائے، چاہے وہ گندم سے بنائی جائے، جب اس میں نشہ آ گیا وہ حرام۔ پھر جو مسکر ہو اس کا قطرہ بھی حرام ہے اور اس کا لیٹر بھی حرام، قلیلہ و کثیرہ سواء۔ اس کے بعد اللہ نے ان فی ذلک لآیات لقوم یعقلون، ناصب ذکر العقل ہا ہنا فانہ اشرف ما فی الانسان، اللہ نے فرمایا کہ جو عقل والے ہیں ان کے لیے نشانیاں ہیں۔ مفسر فرماتے ہیں کہ انسان میں سب سے اعلیٰ چیز تو عقل ہی ہے نا، ولہذا حرم اللہ علی ہذہ الامۃ الاشربۃ المسکرۃ، سیانت له کو، اسی لیے اللہ نے اس امت پہ ہر وہ چیز جو نشہ آور ہے وہ حرام کر دی تاکہ انسانوں کا عقل جو ہے وہ محفوظ رہے۔ اللہ فرماتے ہیں وَجَعَلْنَا فِيهَا جَنَّاتٍ مِّن نَخِيلٍ وَأَعْنَابٍ وَفَجَّرْنَا فِيهَا مِنَ الْعُيُونِ لِيَأْكُلُوا مِن ثَمَرِهِ وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِيهِمْ أَفَلَا يَشْكُرُونَ۔ اللہ نے فرمایا ہم نے تمہارے لیے باغ بنائے ہیں، کھجوریں ہیں، انگور ہیں، چشمے جاری کیے ہیں تاکہ اسے کھاؤ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر کرو۔ سبحان الذی خلق الازواج کلھا مما تنبت الارض ومن انفسهم ما لا يعلمون، باغ بلند ہے اس کی ذات جس نے جوڑے پیدا کی ہر چیز سے جو زمین سے پیدا ہوتے ہیں یا تمہارے انسانوں سے پیدا ہوتے ہیں، اور وہ چیزیں بھی اللہ نے پیدا کی جن کو تم نہیں جانتے ہو۔ وَأَوْحَىٰ رَبُّكَ لِلنَّحْلِ أَنِ اتَّخِذِي مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا وَمِنَ الشَّجَرِ مِمَّا يَعْرِشُونَ ثُمَّ كُلِي مِن كُلِّ الثَّمَرَاتِ فَاسْلُكِي سُبُلَ رَبِّكِ ذُلُلًا يَخْرُجُ مِن بُطُونِهَا شَرَابٌ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهُ فِيهِ شِفَاءٌ لِلنَّاسِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا خطبہ مبارکہ ہے۔ حضرت علی بہت بڑے خطیب تھے، سب سے پہلے تو دنیا میں خطیب میرے مدنی محمد مصطفیٰ ہیں، اس کے بعد حضرت ابو بکر ہیں، اس کے بعد سیدنا علی ہیں۔
تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خطبات جو ہے ان کے اندر بڑی نصائح ہیں، بڑی عبرتیں ہیں۔ انہوں نے فرمایا کہ دیکھو مجھے حیرت ہوتی ہے انسان پہ کہ یہ کیسے فرعون بن جاتا ہے، کبھی نمرود بن جاتا ہے، کبھی درندہ بن جاتا ہے، اللہ کی مخلوق پہ رحم نہیں کرتا ہے، ڈاکے مارتا ہے، قتل کرتا ہے، چوریاں کرتا ہے، زنا کرتا ہے، کیا ہو جاتا ہے اس کو؟ یہ سوچتا بھی ہے کہ اس کے لیے جو سب سے اعلیٰ غذا اللہ نے بنائی ہے وہ شہد ہے۔ وہ شہد کہاں سے نکلتی ہے؟ ایک مکھی سے۔ اور سب سے اعلیٰ کپڑا جو اس کے لیے وہ ریشم ہے۔ ریشم کہاں سے نکلتا ہے؟ کیڑے سے۔ تو انہوں نے فرمایا کہ جس بندے کا لباس بھی کیڑے سے ہو، غذا بھی کیڑے سے ہو، اور مرنے کے بعد بھی اس کو کیڑوں نے کھانا ہو، پتہ نہیں تکبر کس بات پہ کرتا ہے۔ اس کو کبھی غور تو کرنا چاہیے کہ میری حیثیت کیا ہے۔ اسی طرح ایک دوسرے خطبے میں لکھا کہ اولہ نطفۃ مذرہ، کہ پہلے جب پیدا ہوا تو ایک گندے پانی سے پیدا ہوا، اور انتہا کیا ہے؟ انتہا یہ ہے کہ 2 دن بھی رکھ دو تو بدبودار ہو جائے، اور پیٹ کے اندر بھی گندگی اٹھائے پھر رہا ہے لیکن پھر بھی اکڑتا ہے۔ اس لیے حضرت کے خطبات مبارک جو تھے اس میں بڑی نصائح تھی، بڑی ہدایات تھے اور بڑے عبر تھے۔ وہ حدیث مبارک جس کو امام بخاری اور امام مسلم نے اپنی صحیحین میں لکھا ہے، من روایت کا علی بن داؤد الناجی نبی سید الخدری رضی اللہ عنہ ان رجلا جاء الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک آدمی حضور کے پاس آیا، فقال ان اخی استطلق بطنہ، میرے بھائی کا پیٹ جو ہے وہ چل رہا ہے، فقال اسقه عسلا، آپ نے فرمایا اس کو شہد پلاؤ، فذهب فسقاه عسلا ثم جاء فقال یا رسول اللہ اسقيت عسلا وازاد الا استطلاقا، آگے عرض کیا حضور آپ کے حکم پہ میں نے شہد پلایا لیکن وہ تو اور بڑھ گئی بیماری، قال اذهب جاؤ پھر پلاؤ، فذهب وسقاه ثم جاء فقال ما زاده الا استطلاقا، یا رسول اللہ بیماری تو اس کی اور بڑھ گئی ہے۔ فقال صدق اللہ وکذب بدن اخیک، اللہ کا فرمان سچا ہے، تیرے بھائی کا پیٹ قبول نہیں کرا، اس کو پھر پلاؤ۔ وذهب فسقاه عسلا وبرئ، اس نے جب پلایا تو اللہ پاک نے شفا عطا فرما دی۔ قال بعض العلماء كان هذا الرجل عنده فضلات، علماء طب کہتے ہیں کہ اس کے پیٹ میں چونکہ فضلات تھے، جب اسے پلایا تو وہ آہستہ آہستہ حل ہونے لگے، فاصلات پھر اندفاع فزاد ہوئے سالن، اس کے بعد اسحال ہوئے فاتح قدل آرہ بناد حضرہو وہو مسلیت الیخی ثم سکاف دفع ثم سکاف کذالک فلما اندفعت الفاصلت المزلت بالبدن، جب اس کے وہ فضلات فاصلہ جو تھے وہ نکل گئے تو اب اس کے بھائی کا پیٹ جو تھا وہ ٹھیک ہو گیا۔ وَانْدَفَعَتِ الْأَسْقَامُ وَالْعَلَامُ بَرْكَتِ اشارتہ علیہ من ربی افضل الصلاة والسلام، میرے آقا رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو شہد بے حد پسند، اور آپ یعنی ہر موسم میں شہد کا استعمال فرماتے تھے۔ اگر سردیاں ہوتی تو گرم پانی میں ڈال کے پیتے تھے جیسے ہم چائے پیتے ہیں، اگر سردیاں ہوتی تو گرمیاں ہوتی تو شربت بنا کے پیتے تھے، لیکن سارا سال بھی۔ تو لازمی بات ہے کہ جو چیز حضور کی اتنی محبوب ہو اس کے اندر پھر کتنی برکات، کتنے ثمرات ہوتے ہیں۔ بڑے بڑے اطباء نے جیسے جالینوس ہے، بقرات ہے، زکریا رازی ہے، بڑے بڑے لوگوں نے لکھا ہے کہ اگر کوئی آدمی مستقل طور پہ اسی سنت پہ عمل کرے کہ سردیوں میں گرم پانی میں پیے اور گرمیوں میں شربت بنا کے پیے تو انشاءاللہ اس کو کوئی بیماری بھی قریب نہیں آئے۔ اللہم اغفر لنا ولوالدینا ولوالد والدینا ولمشائخنا ولمشائخ مشائخنا ولاساتذتنا ولمن حق علینا ولمن اوصانا واستوصانا ولجمیع المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات الاحیاء منہم والاموات، جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفا دے، اور جو فوت ہو گئے اللہ ان کی قبروں کو باغ جنت بنائے۔ اور لوگوں کے بارے میں بھی یہ روایات ہیں کہ وہ کعبے میں پیدا ہوئے ہیں۔
صرف حضرت علی کے بارے میں نہیں ہے۔ لیکن صحیح بات یہ ہے، تحقیق یہ ہے کہ اللہ نے جیسے اس کو کعبہ فرمایا ہے، مسجد الحرام فرمایا ہے، حرم فرمایا ہے، سارا مکہ جو ہے اس پر بھی لفظ کعبہ کا اطلاق ہوتا ہے۔ جیسے کہ قرآن میں ہے کہ حدیم بالغ الکعبۃ، جو تم نے قربانی دینی ہے نا حج کی بکری، وہ کعبے میں ذبح کرو۔ تم تو مینا میں ذبح کرتے ہو، کعبے میں تو کوئی بھی ذبح نہیں کرتا۔ معنی یہ ہے کہ مینا بھی کعبہ ہے، مسجد الحرام بھی کعبہ ہے۔ تو حضرت علی کا گھر چونکہ حضرت حرم کے اندر تھا تو صاف بات ہے کہ کسی نے لکھ دیا کہ کعبے میں پیدا ہوئے، تو اس لیے ورنہ یہ بات نہیں ہے۔ دیکھیں نا، تمہارے ہاں کسی عورت کی ولادت ہو تو جب بچے پیدا ہونے کا وقت آتا ہے اس کو مسجد لے جاتے ہو۔ تمہیں اتنا عقل ہے، حضرت علی کی والدہ کو نہیں تھا کہ جب اس کو درد شروع ہوئے ذہن کے تو فوراً کعبے کے اندر آ گئی کہ میرا بچہ اندر پیدا ہو اور خون نفاس کعبے میں گرے۔ تو خدا کا خوف کرو۔ ایسی روایتیں گھڑتے ہیں کہ بندہ سوچ ہی نہیں سکتا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اور پھر یاد رکھیں کہ سیدنا علی نے تو کبھی دعویٰ نہیں کیا کہ میں کعبے میں پیدا ہوا ہوں لہذا حضور کے بعد مجھے خلیفہ بناؤ۔ 1400 سال کے بعد ذاکروں کو پتہ لگ گیا، حضرت علی کو پتہ نہیں تھا۔ اس لیے یہ سب روایات ہیں جن کی کوئی حقیقت نہیں۔ لوگوں نے خدا جانے انا للہ و انا الیہ راجعون مذاق بنا رکھا، حالانکہ نکاح اور طلاق بڑی اہم چیز ہے۔ نکاح جو ہے یہ توالد و تناسل کا اللہ نے ذریعہ بنایا ہے کہ آگے اولاد پیدا ہو، نسلیں چلیں، نسب چلے۔ اس لیے حکم ہے کہ جب تم نکاح کرنا چاہو تو اپنی اولاد کے لیے کوئی اچھا خاندان ڈھونڈو تاکہ آگے اولاد جو ہے وہ بھی اچھی ہے۔ اسی طرح طلاق کے بارے میں ہے کہ جب آدمی طلاق دیتا ہے تو اللہ کا عرش ہل جاتا ہے کہ ایک عورت نے جس نے صرف 2 بول بول کے اپنا جان مال سب تیرے حوالے کر دی، اس کو تم طلاق دے رہے۔ اس لیے ہمیشہ احتیاط کریں اور بچنے کی کوشش کریں۔ اگر میلاد یاد رکھو منانا سنت ہوتا یا چلو جائز بھی ہوتا تو سب سے پہلے ابو بکر، عمر، عثمان، علی، حسن، حسین مناتے، اہل بیت مناتے۔ یہ تو 600 سال کا زمانہ گزر گیا تھا، ایک بادشاہ تھا مظفر مصر کے اندر، اس نے یہ رسم جاری کی۔ اب وہ جناب اہل سنت کی نشانی بن گئی ہے کہ جو میلاد منائے وہ پکا سنی، جو نہ منائے وہ وہابی۔ حالانکہ اصول یہ ہے کہ جو منائے وہ بدعتی اور جو نہ منائے وہ اہل سنت۔ آب زمزم کھڑے ہو کے پینا لازم نہیں ہے، لیکن باقی پانی کھڑے ہو کے پئیں تو گناہ ہے، زمزم کھڑے ہو کے پئیں تو جائز ہے۔ کسی دربار پہ خیرات پکانا بالکل ناجائز ہے، یہ تو غیر اللہ کی نظر ہو گئی نا۔ وما اہل بہ لغیر اللہ میں آ گیا نا کہ قبر پہ جا کے تم نیاز پکا رہے ہو۔ بالکل حضور تمام انبیاء قبروں میں زندہ ہے، یہ کوئی بات ہے؟ یہ تو متفق علیہ عقیدہ ہے تمام ائمہ اربعہ کا، تمام اہل سنت کا کہ تمام انبیاء اپنے قبروں میں زندہ ہیں۔ بالکل جو حضور پاک کی مواجہ شریف میں کھڑے ہو کے سلام پڑھتے ہیں وہ حضور سنتے ہیں، وہ صحیح حدیث ہے ابو داؤد شریف میں۔ کہتے ہیں کہ والدین کی اجازت کے بغیر تبلیغ پہ جا سکتے ہیں؟ نہیں جا سکتے، جہاد پہ بھی نہیں جا سکتے۔ صلاۃ تسبیح پڑھنا ثابت ہے حدیث میں، مخلوط تعلیم شریعت میں ناجائز ہے۔ اگر کوئی آدمی مسجد نبوی میں فجر کی نماز پڑھ کے پیدل جائے مسجد قباء اور 2 رکعت تحیۃ المسجد پڑھے تو اس کو اللہ ایک عمرے کا ثواب دیتے ہیں۔ مکافات عمل کا معنی ہے جو کچھ کرو گے اس کی جزا ملے گی۔ لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما كانوا، یہ ہے مکافات عمل۔ علماء نے یہی لکھا ہے کہ جب
پہلے دن پہلا یعنی ہفتہ حمل کا شروع ہو جائے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم 50 دفعہ پڑھ کے وہ عورت کو دم کر کے پانی پہ دیں، پیتی رہے تو انشاءاللہ اللہ کرے گا اولاد صحیح سلامت پیدا ہوگی۔ دولت کی لالچ میں باپ اپنی بیٹی کی شادی بوڑھے آدمی سے کر سکتا ہے؟ بالکل نہیں کر سکتا، گناہ ہے۔ بیٹی راضی کیا کرے، باپ سے لڑے؟ تم اپنی بیٹی کسی بوڑھے کو دو گے؟ خدا کا خوف کرو۔ وہ ایک جوان لڑکی ہے، ایک بوڑھا آدمی کیا ان کے خواہشات کو پورا کر سکتا ہے؟ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ بیچتے ہیں اپنی لڑکیوں کو، بیچتے ہو، پیسے دے کے بوڑھوں سے شادی کر دیتے ہو۔ ڈپریشن کا وجہ کیا ہوتی ہے کہ آدمی پر اللہ پر ایمان کم ہو جاتا ہے۔ اگر ہمارا اللہ بھی یقین ہوگا جو لکھا ہے وہ ہوگا، پھر ڈپریشن کا کیا مطلب؟ وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَهُ، جس کا اللہ پر ایمان ہوگا اللہ اس کے دل کو بھی ٹھیک کر دیں گے۔ یہ اسی لیے ہم متذبذب ہوتے ہیں، کبھی قبروں پہ، کبھی پیروں کے پاس، کبھی کعبے میں، کبھی عمرہ بھی کر لیا اور جا کے جناب قبروں پہ سجدہ بھی کر لیا، تو اس لیے پھر وہ نتیجہ نہ حاصل نہیں ہوتا۔ حج سے پہلے بھی شرک کرتے تھے، بعد میں بھی کرتے ہیں، اس کا معنی ہے کہ اللہ نے ان کا حج قبول ہی نہیں کیا۔ جب وہ اپنے اسی عقیدہ شرکیہ پہ قائم ہیں تو پھر لبیک پڑھنے کا کیا فائدہ؟ اس میں تو پہلا سبق یہی ہے کہ لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک، پھر لا شریک بھی پڑھتے رہے، بعد میں جا کے شرک بھی کرتے رہے۔ یک طرفہ ہمارے ملک میں جو ڈگریاں خلو کی جاری ہوتی ہیں، شریعت میں اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے۔ پائے زمزم موجود ہے، شرط یہ ہے کہ اخلاص نیت کے ساتھ اور یقین کامل کے ساتھ ہر نماز کے بعد زمزم پئیں، اپنے بچوں کو پلائیں، انشاءاللہ شفا ہوگی، واللہ اعلم۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم فی العالمین انک حمید مجید۔ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا حی یا قیوم یا حی یا قیوم یا ذا الجلال والاکرام یا الہنا الہ کل شیء الہا واحدا لا الہ الا انت اللہم انت الميسر لكل عسیر وانت على كل شیء قدیر۔ یا لطیف یا لطیف الطف بنا بلطفک الخفی یا خفی الالطاف نجنا مما نخاف۔ یا لطیف الطف بنا فی تیسیر کل عسیر فإن تیسیر کل عسیر علیک یسیر۔ اللہم یسر امورنا و امور اولادنا و اولاد اولادنا و بناتنا و اخواننا و اخواتنا ولمن اوصانا واستوصانا و امور المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات الاحیاء منہم والاموات۔ یا الہ العالمین یا ارحم الراحمین یا اکرم الاکرمین یا اجود الاجودین لا تجعلنا من القانتین۔ یا اللہ ہماری سب حاجات اور سب دعائیں منظور فرما دے، تمام آنے والوں کی حاضری منظور فرما۔ یا اللہ تمام آنے والوں کی، رہنے والوں کی، مقیم غیر مقیم کو حرمین الشریفین کے برکات و ثمرات نصیب فرما۔ یا اللہ حرمین الشریفین اور بلد الامین کو قیامت تک ہر فتنے سے محفوظ فرما۔ یا اللہ پاکستان کی حفاظت فرما۔ یا اللہ مسلمان فلسطین میں ہیں، حلب میں ہیں، شام میں ہیں، ہند میں ہیں، عرب میں ہیں، عجم میں ہیں، افغان میں ہیں، کشمیر میں ہیں، ان کی جان مال آبرو عزت کی حفاظت فرما۔ ربنا ظلمنا انفسنا ان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وبارک وسلم۔